अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सुहेल अहमद है। इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ के प्लेटफॉर्म से डेटा फंडामेंटल का आप ये कोर्स कर रहे हैं। फर्स्ट वीडियो में हमने जो टॉपिक्स थे उनको क्विकली गो थ्रू किया था। मैंने आपको बताया था कि इस कोर्स में हम कौन कौन से टॉपिक्स को कवर करेंगे। आज से इस कोर्स का बाकायदा हम आगाज़ करते हैं। लेट्स स्टार्ट। जी, हम इसको प्रॉपर्ली स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम बात करते हैं कि डेटा होता क्या है, व्हाट इज़ डेटा। अगर हम इसका डेफिनेशन देखें, बुकिश डेफिनेशन, तो ये एक लैटिन वर्ड डेटम से डिराइव किया गया है, जिसका मतलब होता है फैक्ट्स। बेसिकली आप किसी भी चीज़ के बारे में जो आपकी ऑब्जर्वेशंस होती हैं या मेजरमेंट्स होती हैं, उसको हम डेटा कह सकते हैं। इसको हम सिंपल तरीके से देखते हैं। डेटा टेक्स्ट की फॉर्म में होता है, जो आप फॉर एग्ज़ाम्पल बुक्स में देखते हैं, या आप किसी से चैट करते हैं, जो आप टेक्स्ट टाइप करते हैं, या आप कोई आर्टिकल्स और ब्लॉग्स पढ़ते हैं। ये सारा डेटा, या इस वक्त जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, डेटा टेक्स्ट की फॉर्म में, डेटा नंबर्स की फॉर्म में हो सकता है, डेटा ऑडियो, वीडियो और पिक्चर्स की फॉर्म में हो सकता है, जिसको मल्टीमीडिया डेटा भी कहते हैं। ये सारा डेटा जो है आजकल बड़े इजीली हम इससे इंटरेक्ट करते हैं, स्पेशली सोशल मीडिया पर। अगर आप देखें कि हम हर वक्त डेटा को प्रोड्यूस कर रहे होते हैं या डेटा से इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, और समटाइम हमें उसका पता नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं। हम अपने बारे में अगर डेटा इकट्ठा करना चाहें, जो हमारा नाम क्या है, हमारी हाइट, हमारा वेट, हमारा एज कितनी है, ठीक है, हमारा एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, हम किस सिटी में रहते हैं, हम सुबह किस टाइम उठते हैं, रात को कितने बजे सोते हैं, हम कितनी कैलोरीज इनटेक करते हैं। बिल्कुल इसी तरह हमारे जो है हमारे हमसे मुताल्लिक जो भी इंफॉर्मेशन है, अगर आप उसको लिखते रहें, तो बेसिकली ये आप क्या कर रहे हैं, आप ये डेटा इकट्ठा कर रहे हैं। अगर हम आप ये सोशल मीडिया को देखें, तो सोशल मीडिया पे जो पोस्ट हैं, जो लाइक्स हैं, जो कमेंट्स लोग करते हैं, ये सब डेटा की एक एग्ज़ाम्पल्स हैं। एक और हम एग्ज़ाम्पल लें, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपका ऑफिस है या घर है, अगर आप उसके बारे में डेटा पॉइंट्स इकट्ठा करना चाहें या डेटा इकट्ठा करना चाहें, डेटा या डेटा पॉइंट्स ये सेम वर्ड है, उसको इकट्ठा करना चाहें कि जी आपका घर की डायमेंशन कितनी है, किस जगह लोकेट करता है घर, और घर कितने स्टोरी है, घर की कंस्ट्रक्शन में क्या चीज़ें इन्वॉल्व हुई थी, कितना स्टील था, कितने ब्रिक्स थी, घर कब बना था, घर के कितने गेट हैं, कौन सा कलर है घर पे। ये सारे आप क्या कर रहे हैं, उस अपने घर के बारे में डेटा इकट्ठा कर रहे हैं। इसी तरह आप देखें कि अपने शहर में आपके कितने ग्रॉसरी स्टोर्स हैं, ठीक है, वो कहाँ लोकेट करते हैं, उनका नाम क्या है, वो सारी चीज़ें आप, ये डेटा की एग्जांपल्स हैं। ये डिफरेंट मैंने लिस्ट डाउन किए हैं जस्ट टू गिव यू ए ब्रॉड व्यू। कि समटाइम हम समझते हैं कि डेटा बस वही होता है जो शायद टेबल फॉर्म में हो या एक्सेल शीट में हो, या इस तरह के हमारा एक कॉन्सेप्ट आए, बल्कि ऐसा नहीं है। बल्कि आप जस्ट सोचते जाएं तो आपको फील होता जाएगा कि डेटा आपके चारों तरफ है। अब हम अपनी बात को अगर आगे लेकर चलें, तो किसी भी कंट्री में के लिए डेटा की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। गवर्नमेंट्स जो हैं वो डेटा इकट्ठा करती हैं, जिनकी बेस पे उन्होंने डिसीजंस लेने होते हैं। कि डेमोग्राफिक डेटा इकट्ठे करते हैं, फॉर एग्जांपल पॉपुलेशन कितनी है, उनकी हाइट, उनका वेट, उनके एजुकेशनल बैकग्राउंड, उनके हेल्थ कंडीशंस। जो रिच कंट्रीज़ हैं वो तो इतनी डीप डाउन जाके एवरीथिंग कैलकुलेट करते हैं। शायद हमारे पाकिस्तान में इस लेवल पे ना होता हो, लेकिन बड़े कंट्रीज़ में तो इस एक एक चीज़ को वो मेजर करते हैं, ताकि उसकी बेस पे वो डिसीजंस ले सकें और कम्युनिटी के लिए बेस्ट फैसले कर सकें। तो ये सब डेटा की एग्जांपल्स हैं जो मैंने आपको बताई। बेसिकली हम डेटा की दुनिया में रहते हैं, डेटा हमारे चारों तरफ है, और जैसे मैंने पहले कहा कि समटाइम हमें उसका पता नहीं होता। डेटा को दुनिया का इस वक्त मोस्ट वैल्यूएबल रिसोर्स कहा जाता है। ये बड़ी फेमस बात है कि द मोस्ट वैल्यूएबल रिसोर्स इन दिस वर्ल्ड इज़ डेटा, नॉट द ऑयल। तो पहले ऑयल था, बट अब डेटा को समझा जा रहा है।
یہی وجہ ہے کہ دنیا کی جو بڑی کمپنیز ہیں گوگل، امیزون، مائکروسافٹ، یہ سب انویسٹ کر رہی ہیں بلینز آف ڈالر ڈیٹا کے اوپر، اس کی ریسرچ کے اوپر، جس کو ہم ادر ورڈز میں ڈیٹا سائنس کی فیلڈ بھی کہتے ہیں، جو کہ آگے جا کے اے آئی کی فیلڈ سے بھی کنیکٹ ہو جاتی ہے، مشین لرننگ، یہ سب ایک ہی فیلڈ ہے، ڈفرینٹ نام ہیں ان کے، ڈیٹا سائنس، مشین لرننگ، اے آئی۔ بیسیکلی آلدو کہ وہ یہ ڈسکشن اس کورس کا حصہ نہیں ہے، لیکن جسٹ اے فیو سینٹینس، جب آپ ڈیٹا سائنس میں کام کرتے ہیں تو آپ کو اے آئی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جب اے آئی میں کام کرتے ہیں تو آپ کو مشین لرننگ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو ساری چیزیں انٹر کنیکٹ ہیں۔ اینی ویز وہ چیزیں ہم اس کورس میں ڈسکس نہیں کریں گے۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کمپنیز جو ہیں وہ بلینز آف ڈالر خرچ کرتی ہیں ڈیٹے کے اوپر، تاکہ اس سے ویلیویبل انفارمیشن نکالی جائے۔ ہم آگے اس کورس میں پڑھیں گے کہ کس طرح ڈیٹا جو ہے ایک ویلیویبل ایسٹ ہے کسی بھی کمپنی کے، اس میں کون سی وہ ہڈن چیزیں ہیں جس کو فائنڈ کر کے کمپنی کو بینیفٹس ہوتے ہیں۔ نیکسٹ انشاءاللہ لیکچرز میں ہم وہ چیز پڑھیں گے۔ اچھا، اگر ہم ٹائپس آف ڈیٹا کی بات کریں کہ ہم اس کو کتنے حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، میجرلی 4، آلدو کہ ایک لانگ ڈسکشن ہے، ڈیبیٹیبل چیز ہے، لیکن میجرلی 4 اس کو حصوں میں آپ ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، یا اس کو ٹائپس کہہ لیں، ڈیٹا کی ٹائپس ہیں، کوانٹیٹیو، کوالیٹیٹیو، اسٹرکچرڈ اور ان اسٹرکچرڈ۔ ہم ایچ ٹائپ کو 1 بائی 1 پڑھتے ہیں۔ کوانٹیٹیو ڈیٹا، جیسے کہ اس کا نام سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا کہ یہ وہ ہوتا ہے جس کو آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، نومیریکل ڈیٹا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل آپ جو ہے، جیسے کچھ ایگزامپلس یہاں لسٹ ڈاؤن ہیں کہ کسی کے ہائٹ یا ویٹ کو آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، کہ ٹمپریچر کو آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، آپ ٹائم کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں، آپ ڈائمینشنز کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں، آپ کرکٹ میچ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو، یا فٹ بال دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس کے گولز کو، اس کے سکورز کو آپ کاؤنٹ کرتے ہیں۔ یہ سب کوانٹیٹیو ڈیٹا کی ایگزامپلس ہیں۔ پھر ہمارے پاس ہے کوالیٹیٹیو ڈیٹا۔ کوالیٹیٹیو ڈیٹا وہ ہوتا ہے جس کو آپ کاؤنٹ تو نہیں کر سکتے، وہ کاؤنٹیبل تو نہیں ہوتا، بٹ اس کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جی آپ کون سی لینگویج بولتے ہیں، تو آپ کچھ لوگ کہیں گے جی اردو بولتے ہیں، کچھ لوگ کہیں گے ہم پنجابی بولتے ہیں، کچھ پشتو بولتے ہیں، کچھ یا اگر آپ گلوبلی دیکھیں تو کچھ لوگ عربک بولتے ہیں، کچھ لوگ انگلش بولتے ہیں۔ تو یہ ہم اس کو کاؤنٹ تو نہیں کر سک رہے، لیکن ہم اس کو ڈفرینٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں۔ اس ٹائپ کا جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ کوالیٹیٹیو ڈیٹا کہلاتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں اسکرین پہ ڈفرینٹ ایگزامپلز لسٹ ڈاؤن ہیں یہاں پہ، کہ فیوریٹ ہالیڈے ڈیسٹینیشن اگر آپ پوچھتے ہیں کسی سے، تو وہ اس بات کا آنسر کسی نمبر میں نہیں ہوگا، بلکہ وہ آپ کو کچھ لوگ کہیں گے کہ جی ہمیں فرانس پسند ہے، کچھ کہیں گے اسپین پسند ہے، کچھ کہیں گے گریس پسند ہے۔ اسی طرح آپ کسی چیز کے بارے میں ان سے رائے لیتے ہیں تو کچھ اس کو ایگری کریں گے، کچھ ڈس ایگری کریں گے، کچھ نیوٹرلس ہوں گے۔ کلرز کے بارے میں پوچھتے ہیں آپ کے، جی فلاں آپ کے بالوں کا کیا کلر ہے، تو ان کے ڈفرینٹ آنسرز ہوں گے۔ اسی طرح کوالیٹیٹیو ڈیٹا جو ہے وہ گروپس میں یا کیٹیگریز میں ڈیوائڈ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو کیٹیگوریکل ڈیٹا بھی کہتے ہیں۔ پھر ہمارے پاس ایک آتا ہے اسٹرکچر ڈیٹا۔ اسٹرکچر ڈیٹا کیا ہوتا ہے کہ جس میں کچھ پری ڈیفائن اسٹرکچر ہو، جیسے کہ نام سے ہے کہ اس میں چیزیں اسٹرکچرڈ ہوتی ہیں، کچھ آپ کو پیٹرن نظر آتا ہے۔ اس کی بڑی اچھی اگزامپلز ہے جو ہمارے پاس ٹیبلز ہوتی ہیں، ایکسل شیٹ میں جو ٹیبلز ہیں، کہ ہمیں بالکل کلیئر نظر آ رہا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ ریکارڈ ہے تو اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا اسٹوڈنٹ نیم، اسٹوڈنٹ فادر نیم، مارکس، اور یہ ساری ڈیٹیلز اس کی بڑے اسٹرکچرڈ فارم میں ہوگی۔ ان اسٹرکچرڈ کیا ہوتا ہے اس کے مقابلے میں، کہ جس میں چیزیں کلیئر نہیں ہوتی۔ فار ایگزامپل آپ کے ای میل میسیجز ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو کلیئر نہیں ہو رہے، وہاں پہ کوئی ایک پراپر پیٹرن نہیں آ رہا۔ اگر آپ ای میل یوز کریں، ایسا کوئی پراپر پیٹرن نہیں ہے، ڈفرینٹ پیٹرن سے ای میلز آتی ہیں۔ بالکل اسی طرح جو آپ کے آڈیو ریکارڈنگز ہوتی ہیں، ویڈیو ریکارڈنگز ہوتی ہیں، ویڈیو فائلز ہوتی ہیں، یا آپ کے جو امیجز ہیں، یہ ساری ان اسٹرکچرڈ ڈیٹا کی فارم میں آ جاتی ہیں۔ اور اگر آپ کا کوئی ٹیکسٹ بھی ہو جو کہ ان اسٹرکچرڈ ہو، وہ بھی اس میں آئے گا۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دکھاتا ہوں، آپ کو زیادہ کلیئر ہوگا۔ یہ آپ دیکھیں، یہ ایک اسٹرکچر ڈیٹا ہے اور سیم ان اسٹرکچر ڈیٹا، سیم ڈیٹا اسٹرکچر فارم میں بھی ہے اور ان اسٹرکچر فارم میں بھی ہے۔ تو اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ
کس طرح جو ہے نا فرق ہے دونوں میں. تو آج کے لیکچر کو یہاں پہ اسٹاپ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے امپورٹنس آف کانٹیکسٹ. ڈیٹے کے لیے کانٹیکسٹ کی کیوں ضرورت ہوتی ہے، اور ہم مزید کچھ باتیں ڈسکس کریں گے. السلام علیکم.